باب الجنائز. إذا احتضر الرجل وجه إلى القبلة على شقه الأيمن ولقن شهادتين، وإذا مات شدوا لحيتيه وغمضوا عينيه، فإذا أرادوا غسله وزعوه على سرير وجعلوا على عورته خرقة ونزعوا ثيابه ووضؤوه ولا يمزمز ولا يستنشق ثم يفيضون الماء عليه. باب الجنائز. جی اب مولانا نماز جنازہ کے بارے میں بتلائیں گے بھائی، نماز جنازہ اور اسی طرح اس سے پہلے جب کوئی شخص مرنے لگے تو کیا کیا جائے، اور پھر اس میت کو غسل کیسے دیا جائے اور اس کو کفن کیسے دیا جائے، یہ بھی ساتھ ہی بیان کریں گے بھائی، یہ بھی ساتھ ہی بیان کریں گے. تو یاد رکھیے جنائز جمع ہے جنازہ یا جنازہ کی. مولانا جنازتن و جنازتن بھائی جیم کے فتحے کے ساتھ بھی یہ لفظ آیا ہے اور جیم کے کسرے کے ساتھ بھی آیا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو میت کو کہتے ہیں جنازتن و جنازتن، میت کو. علامہ ابو سعود بھائی ان کا ایک عجیب ادبی نقطہ بیان کروں، جو انہوں نے ان سے کسی نے پوچھا کہ حضرت مل فرق بین الجنازہ والجنازہ، جنازہ اور جنازہ دونوں میں کیا فرق ہے؟ فرمایا العالی للعالی والسافل للسافل، اوپر والا اوپر والے کے لیے ہے، نیچے والا نیچے والے کے لیے ہے. عجیب جواب دیا مولانا، العالی للعالی والسافل للسافل، یعنی جو اوپر والا ہے جنازہ جیم پر کیا رہا ہے فتحہ، یہ اوپر والی چیز کے لیے ہے یعنی میت کے لیے، اور جو جنازہ جہاں جیم کے نیچے کسرہ آ رہا ہے وہ نیچے والی چیز یعنی اس چارپائی کے لیے ہے جس پر میت پڑی ہے. تو چارپائی نیچے ہوتی ہے تو وہاں کیا لفظ آ گیا، اس کے لیے کیا استعمال کریں گے؟ جنازہ. اور میت اس کے اوپر ہے تو اس کے لیے فتحے والا لفظ کیا استعمال کریں گے؟ جنازہ بھائی. دوبارہ ایک دوسرے پر بھی اطلاق ہو جاتا ہے. سمجھ میں دو، چارپائی پر بھی دونوں لفظ بول دیے جاتے ہیں اور میت پر بھی دونوں لفظ بول دیے جاتے ہیں، لیکن علامہ ابو سعود نے یہ باریک فرق اس میں بیان کیا بھائی. تو کہتے ہیں اذا حضر الرجل، جب موت آ جائے آدمی کی، کسی آدمی کی جب موت آ جائے بھائی، موت کا وقت آ جائے، موت کا وقت آ جائے کیسے بھائی؟ علامات لکھی ہیں علماء نے اس کی بھائی، کہ سانس اکھڑ جائے مولانا، سانس تیز تیز چلنے لگے، ٹانگیں ڈھیلی پڑ جائے بھائی، وہ ان کو کھڑا نہیں رکھ سکتا، اور ناک جو ہے ناک کچھ ٹیڑھی ہو جاتی ہے، پچک جاتی ہے، تھوڑی سی دب جاتی ہے، کنپٹیاں جو ہیں اندر کی طرف دھنس جاتی ہیں، تو سمجھ جاؤ کہ ایک اس شخص کا آخری وقت ہے مولانا. اس وقت زور زور سے اس کے پاس کلمہ پڑھنا شروع کر دو بھائی، کلمہ وہ تو اس کے پاس زور زور سے کلمہ پڑھنا شروع کر دو تاکہ وہ بھی آپ سے سن کر کلمہ پڑھ لے بھائی، اور اس کا آخری کلام کیا بن جائے؟ کلمہ بن جائے. تو اس طرح یقیناً یہ اس کے لیے بڑی سعادت کی بات ہو جائے گی بھائی، سعادت کی بات. لیکن اس مرنے والے کو نہیں کہنا بھائی کلمہ پڑھو کلمہ پڑھو بھائی، یہ وقت بڑا شدید ہوتا ہے مولانا، اتنا سخت ہے، اتنا سخت ہے کہ انسان بیان نہیں کر سکتا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ کہتے ہیں موت اتنی سخت ہے جیسے روایات میں آتا ہے کہ جیسے ایک نازک ریشمی کپڑے کو ایک کانٹوں والی شاخ پر ڈال دیا جائے بھائی،
اور پھر اس کو کھینچا جائے. تو اس طرح روح بدن کے ایک ایک حصے سے جدا ہوتی ہے. تو جیسے وہ کپڑا کھینچیں گے مولانا وہ تار تار ہو جائے گا, ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا, پھٹ جائے گا بالکل. اسی طرح اسی شدت کے ساتھ روح بدن سے نکلتی ہے. بھائی سمجھے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھائی مردوں کو زندہ کرتے تھے اللہ کے حکم سے. ایک مردے کو زندہ کیا اور اس سے پوچھا کس حال میں ہو, کہنے لگا کہ 300 سال ہو چکے ہیں مجھے مرے ہوئے, 300 سال, لیکن موت کے وقت جو سختی آئی تھی, جو تکلیف ہوئی تھی, وہ تکلیف آج تک میں نہیں بھول سکا بھائی, اتنی شدید ہوئی, اتنی سخت. تو لہذا اس موقع پر بھائی اب مرنے والے کو نہیں کہنا کلمہ پڑھو کلمہ پڑھو, بھائی وہ اتنی تکلیف میں ہے نہ معلوم اس کے منہ سے کیا بات نکل جائے بھائی, بس اس کے پاس زور زور سے کلمہ پڑھو. اور جب وہ ایک دفعہ کلمہ پڑھ لے تو بس کافی ہے مولانا, اب بار بار یہ نہیں ضروری کہ وہ پڑھتا ہی چل رہا رہے بھائی. بس مقصد تو یہ کہ آخری بات اس کی کیا ہونی چاہیے, کلمہ ہو بھائی. پورا سمجھ میں آ گئے آخری بات. ہاں اگر درمیان میں پھر اس نے کوئی اور بات کر دی تو پھر پڑھو مولانا, تاکہ اس کا آخری کلام کیا بن جائے, کلمہ بن جائے بھائی, وہ پھر پڑھ لے اس کو. اور اسی طرح سورہ یاسین سے بھی بھائی موت کی سختی کم ہوتی ہے, لہذا اس کے بعد سورہ یاسین پڑھنی چاہیے یا کسی سے پڑھوا دے انسان بھائی, سورہ یاسین پڑھنی چاہیے. اور یہ بھی یاد رکھیں بھائی, اگر مرتے وقت خدا نہ خواستہ مرنے والے کے منہ سے کوئی کفر یا بات نکل گئی بھائی, تو اس کا کوئی خیال نہ کرنا اور نہ کسی کو بتلانا بھائی, بلکہ یوں سمجھنا کہ موت کی شدت کی وجہ سے اس کی عقل ٹھکانے نہیں رہی بھائی. بڑا میں نے بتلایا بڑا شدید تکلیف کا وقت ہے بھائی, تو یوں سمجھیں گے کہ اس کی عقل ٹھکانے نہیں رہی, عقل خراب ہو گئی تھی. اور عقل جب خراب ہو جائے اس وقت کی ہر غلطی تو معاف ہے, اس پر پھر اس کا پوچھا نہیں جاتا جب انسان کی عقل ہی ٹھیک نہیں رہی. تو لہذا یہ لوگ کسی کو بھی بتانے کی ضرورت نہیں, نہ اس کا خیال کرے, بس اللہ سے اس کی مغفرت کی اسی طرح دعا انسان کرتا رہے بھائی, کرتا رہے. اور جب وہ شخص مر جائے تو اس کے بعد بھائی اس کے پاس بھائی کوئی جنابت کی حالت میں ہو, جسے نہانے کی حاجت ہے, یا حیض و نفاس والی کوئی عورت ہے, وہ نہ رہے, اس کے پاس سے ہٹ جائے, چلی جائے بھائی. اور اسی طرح جب تک میت کو غسل نہ دے دیا جائے اس کے پاس قرآن شریف نہ پڑھا جائے بھائی. ہاں غسل دے دیا اس کے بعد آپ کیا کر سکتے ہیں, اس کے پاس قرآن پڑھ سکتے ہیں بھائی, قرآن پڑھ سکتے ہیں. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو کہتے ہیں اذا حتظر الرجل وجه الى القبلۃ على شقه الايمن, جب موت کا وقت آ جائے, جب موت آ جائے کسی آدمی کی, وجہ الی القبلتی, تو متوجہ کر دیا جائے اس کو قبلے کی طرف, یعنی قبلے کی طرف اس کا منہ کر دیا جائے. بھائی جب آدمی کا موت آئے تو افضل یہ ہے مولانا, مسنون طریقہ یہ ہے کہ اس کو دائیں پہلو پر لٹا دو قبلہ رخ کر کے بھائی, قبلہ رخ کر کے دائیں پہلو پر لٹا دو. یا یہ بھی ٹھیک ہے مولانا کہ سیدھا لیٹ جائے اور پاؤں قبلے کی طرف ہو جائیں اس کے, اور سر کے نیچے کوئی تھوڑا تکیہ وغیرہ اونچا رکھ دو تاکہ چہرہ آسمان کی طرف نہ ہو بلکہ قبلہ رخ ہو جائے چہرہ. اور اگر ان باتوں سے میت کو تکلیف ہوتی ہے کہ آپ اس کو ہلاتے ہیں یا کچھ, تو پھر جس حال پہ دیا اسی حال پر کیا کرو, اسے چھوڑ دو, چھوڑ دو بھائی. تو کہتے ہیں اذا احتضر الرجل وجه الى القبلۃ, جب آدمی کی موت آ جائے تو اس کو متوجہ کر دیا جائے قبلے کی طرف, یعنی قبلہ رخ کر دیا جائے, علی شقہ الایمنی دائیں پہلو پر, ولقنا الشہادتین, ولقنا الشہادت, اور تلقین کی جائے اسے شہادتین کی, سمجھ میں, تلقین کی جائے شہادتین کی,
یعنی اشہد لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، و یہ دو شہادتیں جو ہیں ان کی تلقین کی جائے. میں نے بتایا اس کے بعد کلمہ پڑھا جائے تاکہ آخری کلام یہ ہو جائے اس کا بھائی. وَإِذَا مَاتَ، اور جب وہ مر جائے بھائی، شدو لحیتیہی، تو باندھ دیں اس کے دونوں جبڑوں کو. لحیا، لحیا داڑھی کو بھی کہتے ہیں اور یہ جبڑے کو بھی مولانا، اور جبڑے دو ہیں مولانا، ایک اوپر والا جبڑا اور ایک نیچے. اوپر والی ہڈی ہے یہ، اوپر والے دان جس میں ہیں، اور ایک نیچے والی ہڈی ہے، تو دو جبڑے ہیں بھائی. تو لحیتین تثنیہ تھا، نون اضافت کی وجہ سے آپ نے پڑھا ہے کہ اضافت کی وجہ سے نون تثنیہ گر جاتا ہے، تو لحیتی ہی ہوا. ہاں ضمیر ساتھ آئی بھائی. تو شدو لحیتی ہی، باندھیں اس کے، باندھیں اس کے دونوں جبڑوں کو. وغمزو عینیہی، اور اس کی دونوں آنکھوں کو بند کر دیں بھائی. جبڑوں کو باندھ دو بھائی، مرنے کے بعد پھر جسم خشک ہو جاتا ہے، اکڑ جاتا ہے مولانا. تو پھر اگر منہ کھلا رہ گیا تو اسی حالت پر رہے گا بھائی. تو لہذا جب مر جائے تو اب اس کے منہ کو باندھ دیا جائے. اس کا طریقہ کیا ہے؟ ایک پٹی لے کر تھوڑی کے نیچے سے گزار کر سر کے اوپر گرا دے کر باندھ دو بھائی، تاکہ منہ بند ہو جائے، بند رہے، ٹھیک حالت میں رہے. اس کی آنکھیں بند کر دی جائیں مولانا. اور اسی طرح پاؤں کے دونوں انگوٹھوں کو بھی کسی پٹی کے ذریعے آپس میں باندھ دے تاکہ پاؤں سیدھے رہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی جی. اور یہ جو باندھتے وقت، یہ تھوڑی باندھتے وقت، آنکھیں بند کرتے وقت اور پاؤں کے انگوٹھے باندھتے وقت جو شخص باندھ رہا ہے اسے بسم اللہ وعلی ملت رسول اللہ یہ پڑھتا رہے گا. کیا پڑھتا رہے؟ بسم اللہ وعلی ملت رسول اللہ، یہ پڑھتا رہے اور باندھتا رہے بھائی. فَإِذَا أَرَادُوا غَسْلَهُ، بس جب اس کو غسل دینے کا ارادہ کریں. اس کو غسلہ پڑھنا والا نا، غسلہ نہیں پڑھنا. وجہ یہ کہ صاحب جوہرہ نے ضابطہ ذکر کیا ہے مولانا. صاحب جوہرہ یہ شارح ہیں مولانا، انہوں نے شرح لکھی ہے قدوری کی، قدیم شرح ہے مولانا، سینکڑوں سال قدیم شرح. انہوں نے بیان کیا، جہاں غسل جمعہ کی بحث آتی ہے وہاں انہوں نے بیان کیا بھائی. تو وہاں چونکہ ضرورت نہیں پڑی، میں نے ضابطہ آپ کے سامنے ذکر نہیں کیا، یہاں اب بتانا ضروری ہے، اس کے سوا چارہ نہیں. انہوں نے ضابطہ یہ ذکر کیا کہ یہ غسل کے لفظ کی جب اضافت کی جائے، اگر اس کی اضافت غیر مغسول کی طرف ہو تو غسل پڑھیں، اور اگر مغسول کی طرف اضافت ہو تو غسل پڑھیں. کیا ضابطہ ذکر ہوا؟ یہ غسلہ کے مادے کی اس لفظ کی اضافت ہو جائے کس کی طرف؟ غیر مغسول کی طرف، تو کیا لفظ پڑھیں گے؟ غسل، غین کے ضمے کے ساتھ. اور اگر مغسول کی طرف ہو تو پھر کیا پڑھیں گے؟ غسل پڑھیں گے، غین کے فتحہ کے ساتھ. دیکھو مولانا مثال سے بات سمجھ میں آئے گی. میں کہتا ہوں آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے غسل، غسل غسل مادہ ہے اور آگے الجمعہ ہے، جمعہ کا لفظ ہے، مضاف الیہ. اب بتائیے مولانا غسل الجمعہ پڑھیں گے یا غسل الجمعہ پڑھیں گے؟ غسل الجمعہ پڑھیں گے. کیوں؟ کیونکہ غسل ہے مضاف اور الجمعہ ہے مضافون. اور میں نے بتلایا تھا کہ غسل کے مادے کی جب اضافت ہو جائے کس کی طرف؟ غیر مغسول. بھائی جمعے کو دھویا جاتا ہے، یہ مغسول ہے، تو اضافت مغسول کی طرف ہوئی یا غیر مغسول کی طرف؟ غیر مغسول. یہ جمعہ تو وقت ہے مولانا، اس وقت میں غسل کیا جاتا ہے، تو یہ مغسول چیز کی طرف اضافت نہیں ہوئی بلکہ کس کی طرف ہو گئی؟ غیر مغسول کی طرف اضافت ہوئی. لہذا اس صورت میں کیا پڑھا جاتا ہے؟ غسل کا لفظ پڑھا جاتا ہے، غسل الجنا غسل الجمعہ. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
اچھا دوسری مثال مولانا غسل کا مادہ ہے اور اس کی اضافت ہے میت کی طرف بھائی کس کی طرف میت کی طرف اضافت ہے مولانا اب کیا پڑھیں گے بھائی غسل المیت یا غسل المیت غسل المیت بھائی بھائی غسل المیت کیوں کیونکہ اس کی اضافت کس کی طرف ہو رہی ہے مغسول کی طرف جس کو دھویا جائے گا تو لہذا اس صورت میں کیا پڑھا جاتا ہے غسل غسل المیت اچھا اسی طرح اب آپ بتائیے غسل الجنابت ہوگا یا غسل الجنابت جنابت مغسول ہے یا غیر مغسول ہے غیر مغسول ہے بھائی سمجھ میں آیا غیر مغسول ہے تو لہذا کیا پڑھیں گے غسل الجنابت جنابت کا غسل اچھا اب آپ بتائیے غسل الصوب پڑھوں گا یا غسل الصوب پڑھوں گا غسل الصوب کیونکہ صوب کیا ہے مغسول اور جب مغسول کی طرف اضافت تو کیا پڑھتے ہیں غسل پڑھتے ہیں تو ضابطہ کیا ذکر ہوا کہ اگر غسل کے مادے کی اضافت کس کی طرف ہو غیر مغسول کی طرف ہو تو کیا پڑھا جائے گا غسل کا لفظ بھائی غین کا ذمہ پڑھیں گے اور اگر اس کی اضافت کس کی طرف ہو مغسول کی طرف پھر کیا پڑھا جائے گا غسل کا لفظ پڑھا جائے گا ہمارا نا غسل کا اذا ارادو اب آپ بتائیے مولانا یہاں غسلہ پڑھیں گے یا غسلہ پڑھیں گے کیونکہ ہاض امیر میت کو راجے ہے فاذا ارادو غسلہ جب اس میت کو غسل دینے کا ارادہ کریں وضعوه على سریر تو رکھ دیں اس کو ایک تختے پر بھائی وجعلوا على عورته خرقة اور ڈال دیں اس کے سطر پر اس کی شرمگاہ پر خرقة کوئی ٹکڑا کپڑے کا بھائی کپڑے کا ٹکڑا ڈال دیں ناف سے لے کر گھٹنوں تک اس کو ڈھانپ دیں بھائی سمجھ میں آیا اس کے بعد اس کے ونزعوا ثيابه اور اس کے کپڑے اتاریں بھائی تو وہ شرمگاہ ظاہر کرنا آپ جانتے ہیں جائز نہیں میت کے ساتھ بھی اسی طرح اس کے بھی بھائی شرمگاہ کی طرف دیکھنا جائز نہیں تو پہلے اس پر کپڑا ڈال دے بھائی ناف سے لے کر گھٹنوں تک اس کے بعد کپڑے اتارے جائیں بھائی جی. اچھا تفصیل پہلے مجھ سے سمجھ لو مولانا اس کے بعد پھر کتاب کی طرف جاتے ہیں بھائی بھائی غسل دیتے ہوئے میت کو سب سے پہلے یہ ہے کہ اس کو میت کو تختے پر لٹایا بھائی اور اس پر کپڑا ڈال دیا ہہے اب اس حل آہستہ آہستہ اس کے تھوڑا سا پیٹ کو ملا جائے نرمی کے ساتھ اور پھر کوئی نجاست نکلے یا نہ نکلے پھر اس کو استنجا کروایا جائے استنجا کس کے ساتھ ہوگا مٹی کے ڈھیلوں کے ساتھ تین یا پانچ کے ساتھ استنجا کروا دے نجاست نکلے یا نہ نکلے استنجا کروایا جائے اور پھر اس کے بعد پانی سے استنجا کروائے لیکن ہاتھ نہیں لگانا والا نا ہاتھ نہیں لگانا بلکہ ہاتھ پر ایک کپڑے کی تھیلی چڑھا لیں گے بھائی دستانہ بس سمجھ میں آیا بھائی تو کپڑے کی ایک تھیلی بنا لیتے ہیں اسے دستانہ کہیں گے ہم دستانہ تو یہ تھیلی چڑھائی اس کے ذریعے اس کو کیا کروا دیا استنجا کروا دیا جی اچھا اس کے بعد اب ہم اسے وضو کروائیں گے بھائی وضو کروائیں گے اور یاد رکھیے وضو کرواتے ہوئے اس کو کلی نہیں کروانی ناک میں پانی نہیں ڈالنا بھائی کیونکہ کلی کروائیں گے پھر باہر پانی نکال سکتے ہیں بھائی پھر تو نہیں باہر نکال سکتے ناک میں پانی ڈالیں گے تو باہر نکال سکتے ہیں پھر نہیں نکال سکتے لہذا کلی نہیں کروانی ناک میں پانی نہیں ڈالنا بھائی ہاں یوں کر سکتے ہیں کہ کوئی کپڑا یا روئی تر کر کے اس کے دانتوں اور مسوڑوں پر پھیر دیں اور اسی طرح کوئی روئی یا کپڑا تر کر کے اس کے ناک میں پھیر دیں وہاں صورت سمجھ میں آ گئی یہ کر سکتے ہیں یہ کر سکتے ہیں لیکن اگر مرنے والا جنابت کی حالت میں تھا تو پھر یہ ضروری ہے
یہ کرنا ضروری ہے, کیونکہ یہ غسل میں فرض تھا یا نہیں, ناک میں پانی ڈالنا اور کلی کرنا, تو یہ تو فرض ہے غسل میں, اور مرنے والا بھی کس حالت میں تھا؟ جنابت کی حالت میں, تو یہ اس کے لیے بھی ضروری ہے. لیکن اب چونکہ کلی اور ناک کروا نہیں سکتے, ناک میں پانی ڈال نہیں سکتے, ورنہ تو وہ پانی نکلے گا نہیں باہر, لہذا اس صورت میں ضروری ہے کہ کیا کیا جائے, روئی یا گیلا کپڑا لے کر کیا کیا جائے, اس کے دانتوں اور مسوڑوں پر اس کو مل دیا جائے اور اس کے ناک میں بھی گیلا کپڑا لگا دیا جائے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. بھائی پھر اس کے بعد بھائی استنجا بھی کروا دیا, اچھا یہ گیلا کپڑا بھی لگا, اب بھائی اب اس کو وضو کروائیں گے, وضو کے صرف فرائض پورے کروا دیں بھائی, سمجھ میں, فرائض پورے کروا دیں گے, چہرہ دھو دیں گے, اور پھر اس کے بعد بازو اسی طرح اس کو مسا کروائیں گے اور اس کے پاؤں دھلوا دیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی, یہ دھلوا دیں گے. اس کے بعد مولانا, اچھا اس کے بعد اب اس پر پانی ڈالا جائے گا بھائی, پانی بہائیں گے اس کے اوپر, سمجھ میں, پانی بہائیں گے. ہاں لیکن یہ یاد رکھنا مولانا, یہ پانی ڈالتے وقت یا اسی طرح وضو کے وقت اگر خطرہ ہے, بلکہ خطرہ کیا ہے, ضروری ہے, یوں کرو اس کے ناک میں بھی تھوڑی سی روئی رکھ دو, اس کے منہ میں بھی تھوڑی سی روئی رکھ دو, اور کانوں میں بھی روئی رکھ دو تاکہ پانی اندر نہ جائے. بھائی آپ اس کو غسل دیں گے مولانا, کہ اس کو پہلے بائیں پہلو پر لٹا دیں گے. کیا کریں گے بھائی, ہم نے جب بائیں پہلو پر لٹایا تو اوپر کون سا پہلو آ گیا, دایاں پہلو آ گیا. دائیں سے ابتدا کرتے ہیں ہر کام کی بھائی, سمجھ میں آیا, ہر اچھے کام کی ابتدا کس سے کرتے ہیں, دائیں طرف سے کرتے ہیں. تو میت نے بھی ہم نے اس کی دائیں طرف کو پہلے دھونا ہے, تو لہذا ضروری ہے کہ اس کو کس پہلو پہ لٹاؤ, بائیں پہلو پر. تو بائیں پہلو, بایاں پہلو نیچے ہوا, دایاں پہلو اوپر آ گیا. اب مولانا تین دفعہ اس پر پانی ڈالیں گے بھائی, سارے بدن پر تین دفعہ, تاکہ اچھی طرح نیچے تک پانی پہنچ جائے بھائی. پھر اس کے بعد اب اس کو کس پہلو پر لٹائیں گے, اب دائیں پہلو پر اس کو لٹا دیں گے, تو بایاں پہلو اس کا اوپر آ گیا. اب اس پر بھی تین دفعہ پانی ڈالیں گے اچھی طرح, تاکہ نیچے تک پانی پہنچ جائے بھائی, نیچے تک پانی پہنچ جائے. اچھا نیچے تک پانی پہنچ جائے. اس کے بعد آپ کہتے ہیں میت کو بٹھا دو, تھوڑا سا اوپر کرو اس کو, اور اپنے ساتھ ٹیک لگوا دو تاکہ گرے نہ. اپنے ساتھ ٹیک لگوا کے اب اس کے پیٹ کو آہستہ آہستہ ملا جائے بھائی, تاکہ اگر کوئی نجاست وغیرہ خارج ہونی ہے وہ خارج ہو جائے اس کے بدن سے بھائی. تو نجاست اگر کوئی خارج ہو اس کو دھو دے, اور اب دوبارہ وضو کروانے کی اور غسل کی حاجت نہیں دوبارہ, مجھے اس نجاست کو دھو دے, اس کو صاف کر دے بھائی. اچھا اس کے بعد مولانا اب اس کو پھر بائیں پہلو پر لٹا کر کافور ملا ہوا پانی تین دفعہ اس کے بدن پر ڈال دے. بائیں پہلو پر لٹایا تو کون سا پہلو اوپر آیا, دایاں پہلو. تو کافور مولانا, کافور یہ خوشبودار درخت سے نکلنے والا سفید رنگ کا شفاف مادہ ہوتا ہے, جسے دواؤں وغیرہ میں استعمال کرتے ہیں اور مردوں کو میت کو لگاتے ہیں بھائی. تو یہ کافور میں پانی ملایا ہوا ہو یہ اس کے بدن پر ڈال دیا جائے بھائی. بدن پر کیا کریں, ڈال دیں بھائی. تو کتنی دفعہ پانی آ گیا میت پر, تین دفعہ اس پر پانی بہا دیا بھائی. پہلے دائیں طرف ڈالا تھا تین دفعہ, پھر تو یہ ایک دفعہ ہم نے دھو دیا گیا, دوسری طرف دوسری مرتبہ بائیں طرف وہ بھی تین مرتبہ پانی ڈال دیا, تو یہ دو دفعہ دھویا ہوا, اور تیسری مرتبہ اب پھر مولانا تیسری مرتبہ ڈالا تو تین مرتبہ پانی اس پر اس کے پیٹ کو ملا ہے اور اس کو دھویا ہے, اس کے بعد پھر تیسری دفعہ کر دھو لیں گے اس کو بھائی, سمجھے. لیکن وضو وغیرہ کرنے کی دوبارہ کروانے کی ضرورت نہیں. پھر اس کے بعد مولانا کپڑے وغیرہ کسی سے خشک کر کے اب اس کو کفن پہنایا جائے گا, تفصیل آگے آ جائے گی, یہاں تک کر لیں بھائی.
تو کہتے ہیں فَإِذَا أَرَادُوا غَسْلَهُ، جب اس کو غسل دینے کا ارادہ کریں، وَضَعُوهُ عَلَى سَرِيرٍ، تو رکھ دیں اس کو تختے کے اوپر، وَجَعَلُوا عَلَى عَوْرَتِهِ خِرْقَةً، اور ڈکر دیں اس کی شرمگاہ پر کوئی کپڑا ڈال دیں، وَنَزَعُوا ثِيَابَهُ، اور اس کے کپڑے اتار دیں، وَوَضَّؤُوهُ، اور اس کو وضو کروائیں، بھائی وضو کروائیں، میں نے بتلایا پہلے استنجا کروائیں، پہلے ڈھیلے سے اور پھر پانی وغیرہ سے وضو کروائیں گے، ولا یمزمزو ولا یستنشقو، اور کلی نہ کروائی جائے گی اور ناک میں بھی پانی نہیں ڈالا جائے گا بھائی، ثم یفیضون الماء علیہ، پھر بہائیں گے پانی اس کے اوپر، پھر پانی اس کے اوپر بہائیں بھائی، اچھا، اور میں نے بتایا پانی بہانے سے پہلے کیا کرے، ناک منہ اور کان میں روئی رکھ دیں گے بھائی تاکہ پانی اندر نہ جائے، وَيُجَمَّرُ سَرِيرُهُ وِتْرًا، ہاں بھائی جس تختے پر اس کو غسل دینا ہے اس کو تین دفعہ دھونی دے دی جائے، تو کہتے ہیں وَيُجَمَّرُ سَرِيرُهُ وِتْرًا، تین دفعہ جو ہے دھونی دی جائے گی، دھونی دیں گے، دھونی دینا جانتے ہیں نہیں جانتے بھائی، جی بھائی انگارے وغیرہ آگ کے کوئلے جلا کر بھائی پھر اس پر کوئی خوشبو وغیرہ ڈال دی جاتی ہے خاص قسم کی، تو پھر وہ اس کا دھواں دیا جاتا ہے اس چیز کو بھائی، اس کو کیا کہتے ہیں، دھونی دینا، دھواں دینا خوشبودار بھائی، تو کہتے ہیں وَيُجَمَّرُ سَرِيرُهُ وِتْرًا، اور دھونی دی جائے گی اس کے تختے کو، وِتْرًا طاق مرتبہ بھائی، تین مرتبہ جی یا پانچ مرتبہ ہو گیا وغیرہ بھائی، وَيُغْلَى الْمَاءُ بِالسِّدْرِ، اور ابالا جائے گا پانی، ابالا جائے پانی، بِالسِّدْرِ بیری کے ساتھ، یعنی بیری کے پتوں کے ساتھ پانی ابالا جائے گا، بیری کے پتے پانی میں ڈال کر اس کو ابالا جائے بھائی، اس سے کہتے ہیں صفائی اچھی طرح حاصل ہوتی ہے، بیری کے پتوں کو جب پانی میں ابال لیا جائے تو اس پانی سے بدن اچھی طرح صاف ہوتا ہے، نیز میت بھی کہتے ہیں جلدی خراب نہیں ہوتی، لاش جلدی نہیں گلتی، تو کچھ اس سے فائدہ ہوتا ہے، تو کہتے ہیں وَيُغْلَى الْمَاءُ بِالسِّدْرِ، ابالا جائے پانی کو بیری کے بیری کے ساتھ، یعنی بیری کے پتوں کے ساتھ، او بِالْحُرْزِ، یا والا نا اشنان کے ساتھ، حرز اشنان یہ ایک بوٹی ہے جس سے صابن کی طرح کام لیا جاتا تھا بھائی، یہ صابن کی طرح صفائی سے حاصل کی جاتی تھی، او بالحرزی، یا کس کے ذریعے، اشنان کے ذریعے، فَإِن لَمْ يَكُنْ فَالْمَاءُ الْقَرَاحُ، قَرَاحُ قاف کا فتحہ ہے، بس اگر یہ نہ ہو والا نا، یہ بھائی بیری کے پتے یا حرز نہیں ہے، فَالْمَاءُ الْقَرَاحُ، تو کس پھر کس کے ساتھ دھویا جائے گا، خالص پانی کے ساتھ بھائی، خالص پانی کے ساتھ، ویغسل رأسه ولحیته بالختمی، اور دھویا جائے گا اس کے سر کو، ولحیته اور اس کی داڑھی کو، بالختمی، ختمی یہ ایک بوٹی کا نام ہے مولانا جس سے صفائی بال وغیرہ خوب نرم ہو جاتے تھے، اردو میں اسے گل خیرو کہتے ہیں بھائی، گل خیرو یہ اردو میں بھائی نام لکھا ہوا ہے بین السطور بھائی، ہاں یہ اردو میں اس کا نام ہے، یہ بوٹی ہے بھائی، اس سے بال نرم ہو جاتے ہیں، صاف ہو جاتے ہیں خوب اچھی طرح بھائی، ہاں یہ بات تو رہ گئی تھی مولانا، میں نے جب غسل کا طریقہ بیان کیا تو وہاں پر بھائی وضو کروانے کے بعد اب کیا کیا جائے، اس کے سر اور داڑھی کو کس کے ساتھ دھویا جائے، گل خیرو کے ساتھ بھائی، سمجھ میں آیا، یا اسی طرح صابن وغیرہ سے بھی دھویا جا سکتا ہے بھائی، جی، ثم یوضع علی شقه الایسر، پھر لٹایا جائے اس کو بائیں پہلو پر، فیغسل بالماء والسدر، تو دھویا جائے اس کو پانی اور بیری کے پتوں کے ساتھ، حتی یرا، یہاں تک کہ معلوم ہو جائے، ان الماء قد وصل الى ما یلی تحت منه، کہ پانی تحقیق پہنچ گیا ہے اس جگہ تک جو ملی ہوئی ہے اس کے نیچے بھائی، یعنی اس کے نیچے تک پانی پہنچ جائے بھائی،
نیچے تک. ثم یرجع علی شقه الایمن, پھر اس کو لٹایا جائے گا اس کے دائیں پہلو پر. دیکھا پہلے بائیں پہلو پر لٹائیں گے تاکہ جب بائیں پہلو پر لٹائیں گے تو دایاں پہلو اوپر ہو جائے گا, تو دایاں پہلو پہلے دھویا جائے گا. پھر اب دائیں پہلو پر لٹایا تو اب بائیں جانب اس کی اوپر آ گئی, اب اس کو دھویا جائے گا. تو کہتے ہیں ثم یرجع علی شقه الایمن, پھر اس کو لٹایا جائے گا اس کے دائیں پہلو پر. فیغسل بالماء, پھر بس دھویا جائے گا اس کو پانی کے ساتھ. حتی یرا, یہاں تک کہ معلوم ہو جائے. ان الماء قد وصل الی ما یلی تحت منہ, کہ پانی تحقیق پہنچ چکا ہے اس حصے کو جو اس سے نیچے ملا ہوا ہے, یعنی اس کے نیچے تک پانی پہنچ گیا ہے. ثم یجلسه ویسنده الیہ, پھر کیا کرے بھائی, میت کو بٹھائے. ویسنده الیہ, اور اس کی ٹیک لگوا دے. الیہ اپنے ساتھ, بھائی اپنے ساتھ کیا کر دے, غسل دینے والا, ہاں ورنہ تو وہ گر جائے گی بھائی میت. تو لہذا اس کو بٹھائے اور اپنے ساتھ ٹیک لگوا دے. ویمسح بطنہ مسحا رقیقا, اور کیا کرے, اور ملے بھائی اس کے پیٹ کو. مسحا رقیقا, نرمی سے بھائی, نرمی سے ملنا. فَإِنْ خَرَجَ مِنْهُ شَيْءٌ غَسَلَهُ, پس اگر اس سے کوئی پخانہ وغیرہ بھائی نجاست خارج ہوئی, غَسَلَهُ, اس کو کیا کر لے, دھو لے بھائی. وَلَا يُعِيدُ غَسْلَهُ, اور پھر اس کے غسل کو نہ لوٹائے. میں نے بتایا بھائی, سمجھ میں آیا بھائی, پیٹ کو کیا کیا, تو اب یہ جو اگر نجاست خارج ہوئی ہے تو اس نجاست کی وجہ سے وہ جو پہلے دھویا ہے یا وضو کروایا اس پر کوئی اثر نہیں پڑے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو صاحب قدوری نے دو غسل کیے, دو مرتبہ دھونے کا ذکر کیا, ایک دائیں پہلو پر دھویا اور پھر بائیں پہلو پر. میں نے تین ذکر کیے بھائی, سمجھ میں آیا. علماء نے ذکر کیا ہے بھائی کہ تین مرتبہ اس طرح دھونا مسنون ہے مولانا, اور تیسری مرتبہ کب دھوئیں گے, تیسری دفعہ جب یہ اس کے پیٹ کو ملا ہے, اس کو بٹھایا ہے, اس کے بعد تیسری دفعہ اس پر پانی ڈالیں گے, اور کافور ملا ہوا میں نے بتایا ڈال دیں گے بھائی. سمجھ میں آئے. یہ اگر آپ دیکھنا چاہیں آپ کے حاشیہ نمبر 3 میں بھی ذکر ہے بھائی. چلیے یہ بعد میں دیکھ لیجئے گا. ثم ينشفه في ثوب, پھر اس کو خشک کر لے کسی کپڑے میں. نشف ينشف کا معنی ہوتا ہے پونچھنا, خشک کرنا, تو اب تاکہ کفن گیلا نہ ہو گئی اس لیے اس کو خشک. ثم ينشفه في ثوب, پھر اس کو پونچھ لے, خشک کر لے کسی کپڑے میں. ویدرج فی اکفانہ, اور لپیٹ دیا جائے اپنے کفنوں میں. اب اس کو کیا پہنائے جائیں گے بھائی, اب اس کو کفن پہنایا جائے گا, تو لپیٹ دیا جائے, ڈال دیا جائے اس کو اپنے کفنوں میں. ویجعل الحنوت, حنوت ہا کا فتحہ ہے. ویجعل الحنوت علی رأسہ ولحیتہ, حنوت یہ ایک عطر کا نام ہے مولانا, خوشبو ہے, خوشبو بھائی. اچھا سمجھ میں آئی, تر کوئی بھی خوشبو ہو سکتی ہے بھائی. وَيُجْعَلُ الْحَنُوتُ عَلَى رَأْسِهِ وَلِحْيَتِهِ, اور حنوت خوشبو یعنی عطر کوئی لگا دیا جائے. عَلَى رَأْسِهِ وَلِحْيَتِهِ, اس کے سر پر اور اس کی داڑھی پر. وَالْكَافُورُ عَلَى مَسَاجِدِهِ, اور کافور لگا دیا جائے. عَلَى مَسَاجِدِهِ, اس کے سجدے کی جگہوں پر. مساجد جمع ہے مسجد کی مولانا, وہ سجدہ جس پر انسان کرتا ہے جن اعضاء پر. سجدہ بھائی ناک, جو چیزیں سجدے میں نیچے لگتی ہیں, ناک, پیشانی, دونوں ہاتھ, دونوں گھٹنے اور دونوں پاؤں بھائی. سمجھ میں آیا, تو ان پر کیا لگا دے, کافور لگا دے. اور میں نے کہا بتلایا کافور کسے کہتے ہیں, ایک خوشبودار درخت ہے اس سے نکلنے والا ایک سفید رنگ کا شفاف مادہ ہے جسے دواؤں میں بھی استعمال کیا جاتا ہے اور میت وغیرہ کو بھی لگاتے ہیں, تو یہ کافور خوشبو ہے بھائی. تو یہ اس کے سجدوں کی جگہوں پر لگا دے, سجدوں کی جگہ پر. وَالسُنَّةُ أَن يُكَفَّنَ الرَّجُلُ فِي ثَلَاثَةِ أَثْوَابٍ, اچھا آگے کفن کا ذکر آ رہا ہے بھائی.
یاد رکھیے میں نے بتلایا پہلے ذکر کر دیا کسی کے اگر مرتے وقت کفریہ کلمہ منہ سے نکل گیا تو اس کا خیال نہیں کرنا بلکہ یوں سمجھیں گے کہ موت کی شدت کی وجہ سے اس کی عقل چلی گئی تھی، اور جب عقل چلی جائے تو اس صورت میں ہر چیز معاف ہے، تو کسی کو اسے ذکر بھی نہیں کرنا اور اس کے بارے میں خیال بھی نہیں کرنا کہ اس کی موت کفر پہ ہوئی ہے، نہیں نہیں ایسا نہیں سمجھنا، بلکہ کیا سمجھیں گے موت کس حالت میں ہوئی ہے، ایمان ہی کی حالت میں ہوئی ہے، اور اس کے لیے بخشش کی دعا کرتے رہیں گے. اسی طرح یاد رکھو بھائی، اگر غسل دیتے وقت کوئی اس میں کوئی خرابی دیکھ لی بھائی، غسل دیتے ہوئے مثلا چہرہ کالا ہو گیا ہے اس کا میت کا، یا چہرہ بگڑ گیا ہے، عجیب بن گیا ہے، انسان کو دیکھ کر خوف آتا ہے، یا اس طرح کی کوئی علامت دیکھی، تو اس کا بھی چرچا نہ کرے بھائی، کسی کو نہ بتلائے غسل دینے والا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ کسی کو نہ بتلائے، یہ جائز نہیں ہے کسی کے سامنے ذکر کرنا. لیکن اگر مرنے والا وہ اعلانیہ گناہ کیا کرتا تھا بھائی، مثلا کوئی گانا بجانے والا تھا یا کوئی عورت تھی گانا بجانے والی یا ناچنے والی تھی یا طوائف تھی وغیرہ، تو پھر لوگوں کو بتانا چاہیے تاکہ لوگ کیا کریں، آئندہ ان کاموں سے بچیں اور توبہ کریں بھائی، توبہ کریں. تو یہ ورنہ ویسے کوئی بری علامت دیکھے تو نہیں بتانی چاہیے کسی کو. ہاں اگر کوئی اچھی علامت دیکھی تو بتانا مستحب ہے مولانا، بتانا چاہیے بھائی، مثلا چہرے پر رونق تھی، نورانیت تھی، مسکراہٹ تھی وغیرہ، یہ چیزیں دیکھے تو پھر بتانی چاہیے بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ غسل کا طریقہ یہاں تک سارا بیان. اور یہ یاد رکھنا مولانا، غسل کا یہ طریقہ مسنون ہے جو تفصیل کے ساتھ میں نے بیان کیا. اگر کوئی اس طریقے پر غسل نہیں دیتا بلکہ سارے بدن کو ایک دفعہ دھو دیتا ہے تو یہ بھی کافی ہے، فرض ادا ہو گیا بھائی. یہ جو تفصیل بیان ہوئی، وضو کروائیں استنجا پہلے، پھر وضو کروانا ہے، اس کے بعد مولانا اس کے سر کو دھونا ہے، اور اس کے بعد پھر اس کے اوپر پانی بانا، یہ مسنون طریقہ ہے. اگر کیا کیا کسی شخص نے سارے بدن کو ایک دفعہ دھو دیا تو اس صورت میں بھی کیا ہوگا، فرض ادا ہو جائے گا بھائی، فرض ادا ہو جائے گا. اچھا اب بھائی کفن کی تفصیل آ رہی ہے. وَسُنَّتُ أَن يُكَفَّنَ الرَّجُلُ فِي ثَلَاثَةِ أَصْوَابٍ إِزَارٌ وَقَمِيصٌ وَلِفَافَةٌ، اور سنت یہ ہے کہ کفن دیا جائے آدمی کو تین کپڑوں کے اندر. تین کپڑے وہ کون کون سے ہیں؟ ازارن، ایک ازار ہے، وقمیصن، اور ایک قمیص ہے، ولفافتن، اور لفافہ بھائی، تین کپڑوں میں. یاد رکھیں تفصیل بھائی، کیسے پہنائیں گے، کیا ہوگا کفن بھائی، یاد رکھیے. کتنے کپڑے ذکر ہوئے؟ تین، ازار، قمیص اور لفافہ. ازار جو ہے، ازار سر سے لے کر پاؤں تک کپڑا ہوگا بھائی. کہاں سے کہاں تک؟ سر سے لے کر پاؤں تک کپڑا ہوگا بھائی. سر بھی ڈھانپا جائے اور پاؤں بھی ڈھانپے جائے بھائی. ازار کی کیا بات میں نے ذکر کی؟ ازار کہاں سے کہاں تک ہو؟ سر سے پاؤں تک ہو بھائی. اور چوڑائی اتنی ہو کہ دونوں طرف سے میت پر ڈالیں تو میت اس میں اچھی طرح چھپ جائے بھائی، سمجھ میں آئے، لپیٹا جا سکے اس پر. اور قمیص، قمیص کا طریقہ یہ ہے مولانا کہ میت کی گردن سے لے کر پاؤں تک، کہاں سے لے کر؟ گردن سے لے کر پاؤں تک، اس سے دگنا کپڑا لے لو لمبائی میں. تو دیکھو فرض کرو مولانا، میت کا قد ہے گردن سے لے کر پاؤں تک ڈیڑھ گز، تو اس سے دگنا کپڑا لو، کتنا بھائی؟ تین گز کپڑا لے لو. اس تین گز لمبے کپڑے کو درمیان سے موڑو،
تو ڈیڑھ گز ایک طرف ہوا، ڈیڑھ گز دو تہیں بن گئی یا نہیں بن گئی؟ تو اور جہاں سے موڑا ہے وہاں پر تھوڑا سا بیچ میں سے کاٹنا ہے، یہاں سے میت کا سر ہم نے گزارنا ہے، الگ نہیں کرنے دونوں حصے مولانا، بلکہ کیا کرنا ہے؟ ہاں بیچ میں یہ جو ڈیڑھ گز کی دو تہیں بن گئیں، یہ جہاں سے وہ موڑا ہے اس جگہ پر تھوڑا سا کاٹ دینا ہے، یہاں سے اب میت کا سر نکال لیں گے اور ایک حصہ اوپر کی طرف میت کے آ جائے گا دو تہوں میں سے، اور ایک حصہ نیچے کی طرف آ جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ قمیص کہلاتی ہے مولانا، اس میں بازو وغیرہ نہیں ہے، سیدھا ہی کپڑا، البتہ صورت ہم نے کس کی دے دی؟ قمیص کی دے دی کہ درمیان میں چاک لگا کر اس کے وہاں سے میں پہنا دیں گے، اور ایک حصہ میت کے نیچے آ جائے گا اور ایک حصہ میت کے اوپر آ جائے گا، اور اتنا ہو کہ بھئی آرام سے قدموں کو ڈھانپ لے، بھئی قدموں تک آ جائے. صورت سمجھ؟ تو اظہار کتنا تھا؟ سر سے لے کر پاؤں تک ڈھانپ لے سارے کو، اور قمیص کہاں سے کہاں تک ہے؟ گردن سے لے کر پاؤں تک، نیچے کی جانب بھی اور اوپر کی جانب بھی، اور لفافہ یہ سب سے اوپر آتا ہے، اور یہ ازار سے لمبا ہو تاکہ میت اس میں اچھی طرح ہم ڈھانپ لیں، اور اوپر کی طرف بھی باندھ لیں گے اور قدموں کی طرف بھی باندھ لیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بھائی قد سے کچھ اوپر ہو، اوپر گھیرا لگانی ہے بھائی، باندھنا ہے ہم نے، اسی طرح پاؤں کی طرف بھی باہر کچھ نکلا ہوا ہو، لمبا ہو، وہاں بھی ہم نے گھیرا لگانی ہے. تفصیل سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ کفن ہے وہاں. بھائی ڈھانپنا ہے بھائی، اوپر گرا لگانی ہے. دیکھو سب سے پہلے نیچے وہ لفافہ جو لمبا کپڑا ہے، ازار سے بھی ایک ہاتھ لمبا ہے مولانا، سب سے پہلے اس کو نیچے بچھا دیا، اس کے بعد اس کے اوپر ازار بچھا دیں گے. کیا کریں گے؟ ازار بچھا دیں گے، سب سے نیچے لفافہ، اس کے اوپر ازار، اس کے بعد اس کے اوپر قمیص. کیا کریں گے بھائی؟ قمیص کا آدھا حصہ بچھا لیں گے، آدھا حصہ سر کی طرف رکھ دیا. اب میت کو لائے اس کپڑے کے اوپر رکھ دیا مولانا، اور پھر قمیص سب سے اوپر کیا ہے؟ قمیص ہے، اس سے نیچے کیا ہے؟ ازار ہے، اس سے نیچے کیا ہے؟ لفافہ ہے. اب قمیص بھائی آدھی بچھی ہوئی ہے، اور آدھی کس طرف پڑی ہے؟ سر کی جانب. تو اب وہاں آرام سے بھائی میت کے سر کی طرف سے اس کو پہنا دیں گے، اور پھر یہ ایک حصہ اوپر میت پہ ڈال دیں گے بھائی. قمیص کا سب سے پہلے اوپر کیا آ گئی؟ قمیص. پھر اس کے بعد نیچے کیا تھا؟ ازار. اب ازار دونوں طرف سے لپیٹ دیں گے میت کے اوپر. پھر اس کے بعد سب سے باہر کیا تھا؟ لفافہ. اب اس کو اچھی طرح لپیٹ دیں گے میت کے اوپر، اور دونوں طرف باہر کی طرف کیا کر دیں گے؟ گرا لگا دیں گے. اور اگر کھلنے کا خطرہ ہے تو درمیان سے بھی کیا کر سکتے ہیں؟ گرا لگا سکتے ہیں، کہ پٹی وغیرہ کے ذریعے. تو باہر سر کی طرف جو کنارہ ہے اس کو بھی کسی پٹی وغیرہ سے باندھ دیں گے، پاؤں کی طرف بھی پٹی وغیرہ سے باندھ دیں گے، اور اگر درمیان سے کھلنے کا خطرہ ہے تو وہاں بھی پٹی سے باندھ دیں گے. تفصیل سب کو سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو کہتے ہیں وسنت کفن اور رجل فی ثلاثۃ اثواب. سنت یہ کہ کفن دیا جائے آدمی کو تین کپڑوں میں، ازاروں و قمیص و لفافۃ، ایک ازار اور قمیص اور لفافہ. فإن اقتصر على ثوبين جاز، اور اگر اکتفا کر لیا دو کپڑوں پر تو یہ بھی جائز ہے. قمیص نہیں پہنائی مولانا، صرف ازار اور لفافے پر اکتفا کر لیا، یہ بھی جائز ہے. ہاں مسنون یہ ہے کہ تین کپڑے ہونے چاہیے، لیکن اس سے کم دیں یہ درست نہیں مولانا. ہاں اگر مجبوری ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، جائز ہے. وہ ارادہ ارادو لف لفافت علیہ، جب ارادہ کریں لفافے کو اس پر لپیٹنے کا، کس کے لپیٹنے کا ارادہ کریں بھائی؟ سب میں اسی طرح کرنا ہے، پہلے بائیں طرف سے ڈالنا ہے، پھر کس طرف سے ڈالنا ہے؟ دائیں طرف سے، تاکہ دائیں جانب اوپر رہے کپڑا بھائی، دائیں جانب والا. تو کہتے ہیں فَإِذَا أَرَادُوا لَفَّ لِفَافَتِ عَلَيْهِ ابْتَدَأُوا بِالْجَانِبِ الْأَيْسَرِ، جب ارادہ کریں
لفافے کو لپیٹنے کا میت پر، تو ابتدا کریں بائیں جانب سے، فَأَلْقَوْهُ عَلَيْهِ، پس اس کو اس کے اوپر ڈال دیں، ثُمَّ بِالْأَيْمَنِ، پھر کس طرف سے؟ دائیں طرف سے. تو دیکھو اب کون سی جانب اوپر آ گئی؟ دائیں جانب اوپر آ گئی. فَإِنْ خَافُوا أَنْ يَنْتَشِرَ الْكَفْنُ عَنْهُ عَقَدُوهُ، اور اگر یہ خوف ہو کہ کھل جائے گا کفن میت سے، عَقَدُوهُ، تو کیا کریں اس کو؟ باندھ دیں بھائی، باندھ دیں، گرا لگا دیں. وَتُكَفَّنُ الْمَرْأَةُ فِي خَمْسَةِ أَصْوَابٍ، اور عورت کو کفن دیا جائے گا پانچ کپڑوں کے اندر، اِزَارٌ وَقَمِيصٌ وَخِمَارٌ وَخِرْقَةٌ تُرْبَتُ بِهَا ثَدْيَاهَا وَلِفَافَةٌ. عورت کے پانچ کپڑے ہیں مارانا کفن کے، ایک ازار ہے اسی طرح سر سے لے کر پاؤں تک، وقمیص، اور ایک کیا ہے؟ قمیص، وہی کرتا ہے مولانا گردن سے لے کر پاؤں تک جو نیچے کی جانب بھی آئے گا اوپر کی جانب بھی، وخمار، خمار اوڑھنی ہے دوپٹہ مولانا، اسے سر بند بھی کہتے ہیں، سر یہ تقریباً ڈیڑھ گز کا کپڑا، یہ اس کے سر پر بھی ڈال دیا جاتا ہے، اور عورت کے بال جو ہیں مولانا، بال اس کے دو حصے کر دیے جاتے ہیں، ایک حصہ دائیں طرف سینے پر ڈال دیا اور ایک حصہ بائیں طرف سینے پر ڈال دیا، اس اوڑھنی میں لپیٹ کر، اوڑھنی سر پر رکھی اور پھر نیچے کی طرف بالوں کو اس میں لپیٹ دیا، اور ایک حصہ کس طرف ڈال دیا؟ دائیں طرف، اور ایک حصہ اس کے اوپر بائیں طرف سینے پر ڈال دیا. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ خمار ہے، یہ ایک ہی چیز زیادہ ہے. وخرقتن، اور ایک کپڑا ہو، کپڑے کا ٹکڑا، تربتو بہا سدیاہا، کہ باندھ دیا جائے گا اس کے ساتھ اس کے پستانوں کو. سدیاہ تثنیہ ہے سدیون کی، سدیانی نون اضافت کی وجہ سے گر گیا بھائی. تو یہ کپڑا ہے مولانا سینہ بند، جس کو کہتے ہیں سینہ بند، یہ ہوگا بھائی بغلوں سے لے کر گھٹنوں تک ہوئے. بغلوں سے لے کر کہاں تک؟ گھٹنوں تک ایک کپڑا ہوگا جس میں اس کو لپیٹا جائے گا بھائی. ولفافتن، اور پانچواں کپڑا کیا ہے؟ لفافہ، جو میں نے بتلایا سب سے اوپر ہوتا ہے اور سب سے لمبا کپڑا ہے بھائی. تو کہتے ہیں فینی قطرو الا سلا ستیا سوا بن جازا، اور اگر اکتفا کیا تین کپڑوں پر عورت کے اندر تو یہ بھی جائز ہے، یہ بھی جائز ہے، یہ بھی جائز. کون سے تین کپڑے ہیں بھائی؟ ازار، خمار اور لفافہ. ویکون الخمار فوق القمیص تحت اللفافہ، اور جو اوڑھنی ہے، جو دوپٹہ ہے، فوق القمیص، وہ قمیص کے اوپر ہوگا، تحت اللفافتی، اور لفافے کے نیچے ہوگا بھائی. وَيُجْعَلُ شَعْرُهَا عَلَى صَدْرِهَا، اور ڈال دیے جائیں گے اس کے بال اس کے سینے پر، اس کے سینے پر اس کے بال ڈال دیے جائیں گے اس خمار میں لپیٹ کر بھائی، نصف ایک جانب اور نصف دوسری جانب. عورت کے کفن بھائی، مرد کے کفن میں سب سے پہلے ہم نے کیا بچھایا تھا؟ لفافہ. اور اس کے اوپر کیا بچھایا تھا؟ ازار. اس کے بعد اس کے اوپر کیا آیا تھا؟ قمیص آئی تھی بھائی. تو عورت کے اندر بھی یہی ترتیب ہے، البتہ کرتا، جب عورت کو کرتا وہ پہنا دیا، اس کے بعد اس کو وہ اوڑھنی پہنا دی جائے گی سر پر، بالوں کو، اور پھر اس میں بالوں کو لپیٹ کر اس کے سینے پر ڈال دیا جائے گا. اس کے بعد بھائی اب اس کے اوپر کیا آیا؟ ازار آ جائے گا. اسی طرح ازار کے اوپر کیا آ جائے گا؟ لفافہ. کیا آ جائے گا؟ اچھا ایک چیز رہ گئی نا، کیا؟ وہ خرقہ رہ گیا بھائی، وہ سینہ بند رہ گیا، وہ کہاں پر ہوگا بھائی؟ تو اس کے بارے میں یاد رکھیے بھائی، خرقہ ازار سے اوپر ہو، خرقہ ازار کے اوپر ہو، یعنی ازار کے بعد ہو. معلوم ہوا سب سے پہلے کیا ہے؟ قمیص ہے. قمیص کے بعد کیا ہے؟ خمار ہے. خمار کے بعد کیا ہوگا؟ ازار. اور ازار کے اوپر کیا آ جائے گا؟
خرقہ آ جائے گا, اور خرقے کے اوپر پھر کیا آ جائے گا؟ لفافہ. ترتیب سمجھ میں آئی کہ نہیں؟ دوبارہ سنو, سب سے پہلے کیا ہے؟ قمیض. قمیض کے اوپر خمار, بھائی اس سر پہ جو پہنا. قمیض کے بعد خمار, خمار کے بعد وہی ازار, ازار کے اوپر کیا آ جائے گا؟ وہ خرقہ آ جائے گا مولانا, وہ سینہ بند. اور اس کے بعد سب سے اوپر کیا آئے گا؟ لفافہ آ جائے گا. تو میں نے کیا ترتیب بتلائی؟ سینہ بند کو ازار کے نیچے ہونا چاہیے یا اوپر ہونا چاہیے؟ اوپر ہونا چاہیے. لیکن اگر سینہ بند ازار سے نیچے رکھا یہ بھی جائز, یا سب سے اوپر رکھا لفافے سے بھی اوپر رکھا پھر بھی جائز ہے. ولا یصرح شعر المیت ولا لحیته, اور کنگھی نہ کیے جائیں میت کے بال. بھائی ولا لحیته, اور نہ اس کی داڑھی کو. میت کے بال, صرح یصرح کا معنی کنگھی کرنا, کنگھی کی حاجت نہیں والا نا میت کو, یہ تو زینت کے لیے ہے مولانا, اور میت کو زینت کی حاجت نہیں. ولا یقص ظفرہ ولا یقص شعرہ, اور نہ کاٹے جائیں اس کے ناخن اور نہ اس کے بال. بھائی بال اور ناخن نہیں کاٹے جائیں گے میت کے مولانا, یاد رکھنا یہ درست نہیں ہے. اگر کسی نے کاٹ دیے ہیں تو میت کے ساتھ ہی رکھ دو کفن کے اندر, ساتھ ہی دفن کریں. بھائی وَتُجْمَرُ الْأَكْفَانُ قَبْلَ أَنْ يُدْرَجَ فِيهَا وِتْرًا, اور دھونی دی جائے گی کفنوں کو قبل اس میں میت کو لپیٹنے کے, تین مرتبہ. وَتُجْمَرُ الْأَكْفَانُ, تُجْمَرُ بھی پڑھ سکتے ہیں, تُجَمَّرُ بھی پڑھ سکتے ہیں. وَتُجَمَّرُ الْأَكْفَانُ, اور دھونی دی جائے گی کفنوں کو قبل ان یدرج فیہا, قبل اس کے کہ میت کو اس میں لپیٹا جائے. وِتْرًا طَاق بھائی, سمجھ میں آئے؟ تین مرتبہ یا تین یا پانچ مرتبہ اس کو دھونی دے دی جائے گی. بھائی سمجھ میں آئے؟ کوئی دھواں, خوشبودار دھواں وغیرہ, اگربتی وغیرہ لگا لی بھائی, سمجھے, اس کے ذریعے خوب اچھی طرح کرے. فَإِذَا فَرَغُوا مِنْهُ صَلَّوْا عَلَيْهِ, جب اس تکفین سے فارغ ہو جائیں بھائی, صلوا علیہ, تو پھر کیا پڑھیں؟ اس پر نماز جنازہ پڑھیں گے. بھائی چلیے بس مولانا, ھذا ھو المرام, واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.